السلام علیکم فرینڈز، گلوبل کارنر میں خوش آمدید۔ پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس دی بیل آئیکن۔ آج میں آپ کو ڈراما سیریل سنا چندا سیزن 2 کے نیکسٹ ایپیسوڈ کا پرومو بتاؤں گی۔ نیکسٹ ایپیسوڈ کے پرومو میں دکھایا جاتا ہے کہ ارسل اور ضیاء گھر میں رہ کر بہت بور ہو چکے ہیں۔ وہ دونوں باہر جانے لگتے ہیں تو بی جان انہیں روک لیتی ہیں۔ بی جان کہتی ہیں، کہاں جا رہی ہو تم دونوں؟ ابھی تو مکلاوے کی رسم باقی ہے۔ ارسل کہتے ہیں، اب یہ مکلاوا کیا ہے؟ جس پر بی جان بتاتی ہیں کہ یہ ہمارے یہاں ایک رسم ہوتی ہے، جیا دو تین دن میں کے رہے گی، ساتھ تم بھی، اس کے بعد باہر آنا جانا تو لگا رہے گا، تب تم دونوں گھر میں جاؤ۔ ارسل اور جیا یہ سن کر پریشان ہو جاتے ہیں کہ اب دو تین دن مزید انہیں گھر پر انتظار کرنا پڑے گا۔ اس کے بعد دکھایا جاتا ہے کہ پینو بڑے پیار سے بی جان کے لیے میٹھے بنا کر لاتی ہے، مگر بی جان کھانے سے صاف انکار کر دیتی ہیں۔ پاس بیٹھے آقا جی کہتے ہیں کہ بچی نے اتنے پیار سے بنا کر لایا، تم کھا لو۔ جس پر بی جان کہتی ہیں کہ اب پیار سے وہ مجھے زہر دیں تو کیا میں کھا لوں؟ پینو کو غصہ آ جاتا ہے، وہ کہتی ہیں، بی جان اب آپ اپنی بچی بھی بچی نہیں ہو۔ اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ ولیمے کی رسم پر گھر والے کافی شور شرابہ کرتے ہیں، اور پھر پینو کا بیٹا میٹھو فائرنگ کر دیتا ہے۔ تنگ آ کر محلے والے تھانے جا کر شکایت لگا دیتے ہیں۔ پولیس کو دیکھتے ہی نزاکہ صاحب کے رنگ اڑ جاتے ہیں، اور پریشانی میں کہتے ہیں کہ آپ کون ہو؟ جس پر شانہ کہتی ہے، یہ ڈاکٹر ہیں، آپ کا علاج کرنے آئے ہیں۔ پولیس والا میٹھو کی جانب سے گرفتار کرنے کی طرف بڑھتا ہے، تو پھر اس کے آگے کھڑی ہو جاتی ہے کہ یہ میرا بیٹا ہے، بے قصور ہے۔ دوستوں، آپ کو اس ڈرامے میں کس کی ایکٹنگ سب سے زیادہ اچھی لگتی ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔